لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الوحدة خير من جليس السوء، والجليس الصالح خير من الوحدة. الحديث رواه حاكم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکیلے رہنا برے دوست سے بہتر ہے، اور فرمایا نیک دوست صالح دوست وہ اکیلا رہنے سے بہتر ہے. دوستو صالحین کے ساتھ رہنا، نیک لوگوں کو اپنا دوست بنانا، اس کی تاکیدات وارد ہوئی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ساری جگہوں پہ اس کو مثال کے ساتھ سمجھایا ہے کہ نیک لوگوں کے پاس بیٹھنا ایسے ہے جیسے خوشبو والے کے پاس بیٹھنا، کہ اول تو انسان اس سے کچھ خوشبو حاصل کر لے گا، اور اگر حاصل نہیں کرے گا، خریدے گا نہیں، تو کم از کم جتنی دیر خوشبو والے کے پاس بیٹھا ہے اس کا ذہن، دماغ، جسم معطر رہے گا. اور حضور نے فرمایا کہ جو برا دوست ہے اس کی مثال ایسے ہے جیسے آگ کی بھٹی والے کے پاس بیٹھنا، کہ اول تو جسم کے کسی حصے کو آگ پہنچے گی یا جسم کا کوئی حصہ کالا ہوگا، اگر ایسا نہیں ہوگا تو جب تک وہاں بیٹھے گا دھوئیں کی مشقت تو اس کو حاصل ہوتی رہے گی، کہ جب برے دوست کے پاس بیٹھے گا تو اس سے بری عادتیں سیکھے گا، بری باتیں سیکھے گا. اس لیے نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھنا جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سکھاتے ہیں، صحابہ اور اہل بیت سے محبت کا پیغام دیتے ہیں، ان کے پاس بیٹھنا یہ نیکی اور تقوی میں آگے بڑھنے کی دلیل ہوتا ہے، نیکی اور تقوی میں آگے بڑھنے کی ضمانت ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے ارد گرد دیکھتے رہیں کہ میرا تعلق اور دوستی کن لوگوں کے ساتھ ہے. اگر اچھے لوگوں کے ساتھ ہے، نیک لوگوں کے ساتھ ہے، تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر خدا نخواستہ برے لوگوں کے ساتھ ہے تو اپنے دوست بدلیں اور نیک لوگوں کو اپنا دوست بنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.